صدر پنجاب ڈویژن مسٹر راجر پور تمام اساتذہ کرام سے اپیل کرتا ہوں کہ تعلیمی بائیکاٹ کریں اور بچوں کو پڑھانے کے بجائے بچوں کو گھر بھیج دیں اور خود سکول چٹائیوں پہ لاہور کے واقعے کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور انشاءاللہ انشاءاللہ ہم اپنے بھائیوں کے ساتھ ہیں ہوئے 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 خیر کرتی ہے